واجب الفرض قائم اور محمد صلوات مل کے بلند آواز رکھے ہیں زندگی کا پتہ نہیں سال کی محنت میرا دل آتا میں کچھ پڑھا چوتھا امام فرمایا ہے میرے باپ دادا دا اتنا رو تیرے ہنجواں کا سمندر کی نہ بنا مطلب بھی ایمان پہ کرے کہ میں بڑا رہا مگر یاد رکھ میری بھین سکینہ بھی ایک جھنک رہا ہوں بہن کی ماں کو روستہ رکھے بانیام دے ویڑے وسے اللہ انہاں دے توفیقات اضافہ فرماوے تو سونا سنائی وے معیار ہی دار ہی جس سے بھی کوئی مجال نہیں میں تابوت برآمد کرا ہوں حسین دے سونے پتر حوصلہ حوصلہ سوچ نہ بھی رکھ تابوت برآمد ٹائم بک سکے نہیں تھا یا آپ کو صبح صبح صاحب چھوڑ دیا جائے صبح صبح اکبر کو ہے میں کہ اکبر آدم نبی کی زندگی کتنی گزری بابا 100 سال جو 100 سال مجرا انجام بابا ماؤ میرے لال ہزاروں سال بعد انجام موت ہو سکے کیا 18 سال بعد جوانی نصیب ہو گئی وجہ سے ہے خصوصی نوجوان واسطے بابا سکھیا گالی نہ کر نہ تو بھین تو کچھ نہ میں ماں تو کچھ نہ جوانی نصیب ہوئے آتے ہوں کو ہم بات ضرور نہ پائے جب وہ رات اٹھ گیا کے چہرے چھپ رہا اور جوان سدا ہے جنم مستی ہے